सामने आ जाए, अभी लोग हैं बाहर आ रहे हैं, आगे प्लीज ये गैप फिल कर दीजिए, थोड़ा और आगे भाई आगे आ जाइए, क्या बात है, जहाँ जाओ आपका क्या आइए, हमेशा पीछे रहते हैं, आज तो आगे आ जाओ, इधर आइए। मोहम्मद वाले मोहम्मद أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والعاقبة لأهل التقوى واليقين الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین اما بعد فقد قال اللہ سبحانه وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين صلوات قابل قدر علامہ الحاج سید فرد حسین مصری صاحب قبلہ، سادات و مومنین و مومنات، شعراء اہل بیت، ذاکرین حسین، خدمت گزاران مکتب اہل بیت عصمت و طہارت، آج بہت بڑی عید ہے، یوم ولادت اعلیٰ حضرت ہے، ہمارے ہاں صرف ایک اعلیٰ حضرت ہے اور وہ حجت ابن الحسن۔ آج ناموس دہر، ولی الامر، امام العصر، بقیت اللہ الاعظم، حجت ابن الحسن، آیت اللہ الکبریٰ، ابو صالح، منتقم خون حسین ابن علی، حضرت امام مہدی صلوات اللہ وسلامہ علیہ کا یوم ولادت۔ مبارکباد کے قابل ہیں علامہ فرد صاحب، ان کی بیگم صاحبہ، ان کے فرزند، ان کی بہو بیٹیاں، موسوی فیملی، جو کم از کم 40 سال سے یہ جشن سرزمین ٹورانٹو پہ منعقد کرتے ہیں، اور آلموسٹ میں 24 سال سے میں پڑھ رہا ہوں الحمدللہ۔ تو ہر سال آپ کی خدمت میں ایسا جشن پڑھایا جاتا ہے کہ جو یادگار ہے انشاءاللہ۔ تو آج بھی میں بڑی تیاری سے آیا ہوں، تو آج میں جو جشن پڑھ رہا ہوں، آج میں ایک نئے زاویے سے جشن پڑھ رہا ہوں۔ ایک تو میں اس منکر امام مہدی علیہ السلام کا جواب دے رہا ہوں آج، جس نے ابھی انٹرنیٹ پہ کہا کہ قرآن میں سے ایک آیت ثابت کر دیں مہدی کے بارے میں تو میں امام مہدی کو مانوں گا۔
ये जो कराची का मुफ्ती है बहका हुआ, तो मैं इंशाल्लाह आज के इस जश्न में उसको दंदान शिकन जवाब दूंगा। और साथ ही मैं आज जो जश्न पढ़ रहा हूं उसमें इस एंगल से मैंने कभी नहीं पढ़ा। आज मैं इमाम ज़माना की एंट्री और एग्जिट दोनों समझाऊंगा। आज इमाम की एंट्री भी आएगी, एग्जिट भी आएगी, ताकि पता चल जाए। तो पहले तो जवाब ये सुन लीजिए कि कुरान मजीद में 1 नहीं, 2 नहीं, 4 नहीं, 20 नहीं, 100 नहीं, इससे ज्यादा आयत है। आज मैं जो अपनी मेमोरी फ्रेश कर रहा था, है तो ज्यादा, जो मैंने आज अपनी मेमोरी फ्रेश की, उसमें मुझे 110 आयतें सामने सामने नजर आ गई जो मेरे हाफिज़े में मौजूद। आगा साहब ने तो इससे भी ज्यादा लिखी है, क्या 235 आगा साहब ने लिखी है अपनी किताब। इनकी जो किताब है 2 जिल्दें हैं, किताब अंग्रेजी में है, या 2 जिल्दें इन्होंने लिखी है। बहुत पुरानी ये किताब है, ज़ाहिरन 90s की, अर्ली 90s में छपी है। तो उसमें 235 तो इन्होंने लिखी है उससे भी ज्यादा जो इमाम ज़माना के बारे में, उससे भी ज्यादा है। ये तो फिर इंशाअल्लाह पूरा अशरा हो और एक हदीस न पढ़े, सारा कुरान पढ़े। आज क्योंकि जाहिर है दामन वक्त में इतनी गुंजाइश नहीं, तो चंद आयतें समाप्त कर लीजिए जो बड़ी मशहूर मारूफ है। एक आयत है वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितना। ऐ मुसलमानों, इन दुश्मनाने इस्लाम से लड़ो। कब तक लड़ो? जब तक फितना खत्म ना हो जाए। तो अगर फितना खत्म हो जाता तो महदी की जरूरत ही न थी। फितना खत्म नहीं हुआ है तो इमाम की जरूरत है कि वो ऐसे लड़ेंगे जैसे अली लड़ते थे। माशाल्लाह माशाल्लाह। इसलिए अब इमाम की जरा एंट्री सुनिए। जब इमाम आएंगे, काबे की दीवार मुल्तजम उसका नाम है, उस जगह का नाम है मुल्तजम, जहां इमाम बाबुल काबा और हजर अस्वद के दरमियान जगह है, उसका नाम है मुल्तजम। जहां इमाम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे, वहां काबे की दीवार पर टेक लगाकर हमारे इमाम खड़े होंगे। अब यहाँ शिया और सुन्नी ने अजब एंट्री लिखी है इमाम की, कि इमाम कैसे आएंगे। कहते हैं कि वअला रासिही इमामत रसूलिल्लाह, उनके सर पे अमामा होगा उनके जद रसूल का। अला रासिही इमामत रसूलिल्लाह वअला कितफैहि अबाओ नबीयिल्लाह वफी यदिही असाओ रसूलिल्लाह व इंदहु जुल्फिकार अमीरुल मोमिनीन। इमाम
यही तो बताने आएगा कि तुम ही नहीं कहते हो, हम भी मानते हैं। अव्वलुना मोहम्मद, आखिरुना मोहम्मद, आखिरुना मोहम्मद। सर पे होगा बादल साया करता हुआ। और अब जुमला कहूं, खुदा की कसम, न शिया ने इससे इनकार किया है न सुन्नी ने। वलैसा लहू ज़िल्लुन, इसका साया ना होगा। ये समझे हैं या नहीं? पहले का साया ना था, आखिरी का भी साया ना था। अल्लाहु अकबर। फितना, और इनसे लड़ते रहो। इतना लड़ो, उस वक्त तक लड़ो जब तक दुनिया में फितना न रहे। ईमान से बताइए, आज फितना है या नहीं? फितना नहीं, फितने हैं। आज फितने ही फितने हैं। अल्लाह फरमाता है उस वक्त तक लड़ो जब तक फितना ना हो। और अगला सेंटेंस कुरान का अजीब है, वयकून दीनो कुल्लुहु लिल्लाह। और उस वक्त तक लड़ो जब तक सारा दीन अल्लाह का न हो जाए। आदम से लेके खातम तक, अली से लेके अस्करी तक, सारा दीन अल्लाह का नहीं हुआ। सारा दीन अल्लाह का उस वक्त आएगा, उस वक्त होगा जब फातिमा का वो लाल आएगा कि जो इंतकाम भी देगा, जजा भी देगा, सजा भी देगा। इमाम ने दुनिया में अपनी एंट्री में ये आयत पढ़ी सूरह क़सस की, वनुरीदु अन नमुन्ना अलल लज़ीना इस्तज़अफ़ू फ़िल अर्ज़ व नजअलहुम अइम्मतन व नजअलहुमुल वारिसीन व नुरिय फ़िरऔन व हामान व जुनूदहुमा मा कानू यहज़रून। अजीब शान से कहा कि इमाम आए हैं तो ये आयत पढ़ते हुए आए हैं। अब ये मुफ्ती ने एक मर्तबा मुझे ईमेल की, आपके इमाम में हमारे इमाम में फर्क क्या है, हमारे बुजुर्गों में आपके इमाम में फर्क क्या है। मैंने कहा आपके बुजुर्ग 40 साल के बाद कन्वर्ट होके कुरान सीखते हैं, मेरा इमाम आते हुए कुरान पढ़ता है। और हमारा इरादा देखिए, अल्लाह का इरादा। अजीब बात ये, अहले बैत के लिए भी इरादा अल्लाह, इमामत के लिए भी इरादा अल्लाह, विरासत के लिए भी इरादा अल्लाह। ये है अल्लाह का इरादा। और एक शैतान का इरादा भी है, इन्नमा युरीदु शैतान अन युक़िअ बैनकुमुल अदावत बिल बग़ज़ाइ वल खम्र। अल्लाह का इरादा ये है कि आले मोहम्मद तुम्हें हर रिज्स से, हर कसाफत से, हर मानवी ज़ाहिरी नापाकी से तुम्हें दूर रखे। अल्लाह का इरादा ये है। हमारा इरादा ये है कि हम मजलूमों को इमाम बनाए। हमारा इरादा ये है हम मजलूमों को वारिस बनाए। हमारा इरादा ये है हम फितरे को खत्म करें। हमारा इरादा ये है हम दीन अल्लाह का कर दें। हमारा इरादा ये है तहारत वालों की हुकूमत हो। शैतान का इरादा ये है कि बुग़्ज़ रखे, शराब खारी रखे। तो स्कूल ऑफ थॉट कुल दो है दुनिया में, या अल्लाह के इरादे वाले या शैतान के इरादे वाले।
زمین نستضعف فی الارض، ہم انہیں جو مظلوم بنائے گئے ہوں ہم ان کو طاقتور بنائیں گے، ہم ان کا اقتدار دنیا میں قائم کریں گے، ہم انہیں امام بنائیں گے، ہم انہیں وارث بنائیں گے۔ ایک بات اور طے ہو گئی کہ دنیا ایک باغ یا ایک فدق غصب کر کے اپنے آپ کو مالک سمجھ رہی تھی، ہم تو کائنات کا حجت ابن الحسن کو امام علیہ السلام نے پڑھی ہے ولادت کے بعد۔ ان کے جد نے بھی قرآن پڑھا تھا، سورہ مومنون پڑھی تھی، ان کے جد نے بھی قرآن پڑھا، انہوں نے بھی قرآن پڑھا۔ اور آج اگر انٹری اور ایگزٹ میں ایک جملہ سن لیں، آج ہی میں نے ایک کتاب میں مطالعہ کیا، یہاں پر حسینیہ میں کتاب خانے میں کتاب تھی، اس میں عجب جملہ لکھا ہوا تھا کہ جو امام علیہ السلام کا جو وجود پاک ہے، اللہ نے جنت کے پانی میں سے یعنی جنت کے کوثر میں سے بادل کو اٹھایا، وہ بادل حسن عسکری کے گھر میں برسا، وہ پانی 11ویں امام نے پیا، جس کے بعد نور مہدی اپنے بابا کی سلب سے نرجس خاتون کے شکم مطہر میں منعکس ہوا۔ کوئی سمجھ رہا ہے نہیں؟ تو یہ آئے بھی ہیں جنت سے اور جائیں گے بھی جنت میں۔ کائنات میں صرف یہی خاندان ہے کہ جن کی انٹری بھی جنت میں ہے اور جن کی ایکسٹ بھی جنت میں ہے۔ اللہ آپ کو سلامت، بڑی مہربانی۔ 40 دن کے جب 40 دن یعنی اس جو نور یہاں پر آیا ہے بطن مطہر نرجس میں، 40واں دن تھا شکم مادر میں، پیدا ہونے کے بعد نہیں، شکم مادر میں 40واں دن تھا کہ اللہ نے قلم قدرت سے ہمارے امام کے کندھے پر یہ جملہ قرآن کا لکھا، وَتَمَّتْ کَلِمَتُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا، اور تیرے رب کا کلمہ صدق اور عدل کی شکل میں مکمل ہو گیا۔ کچھ ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ نہیں؟ یہ وہ جملہ ہے کہ جب پوچھا تھا کفار نے حضور سے، مشرکین نے، کہ آپ کا تعارف کیا ہے، تو اللہ نے جبریل کو بھیجا کہ جب یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کس شے سے بنے ہیں تو آپ کہہ دیجئے وَتَمَّتْ کَلِمَتُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا۔ جب صدق اور عدل عروج پہ پہنچ گئے تو محمد بن گیا۔ پہلے محمد کے لیے یہی آیت ہے، آخری محمد کے لیے یہی ہے۔
करना। जिब्रील ने वहां ये जुमला कह के वतम्मत कलिमत रब्बिका सिद्कन व अदला, और अल्लाह ने हजरत मेहदी के कंधे पे लिख के साबित कर दिया कि जो हुजूर के दौर में थ्योरी थी वो मादी के दौर में कुरान की आयत आप देखिएगा और ये मुफ्ती को भी बताइएगा कि ये कुरान में लिखा है कि ला मुबद्दिल लिकलिमाते। ये चंद दिन पहले हमारी क्लास हो रही थी हौजे की सीनियर क्लास, तो मेरे शागिर्दों ने मुझसे पूछा कि अगर ये बताएं ला मुबद्दिल लिकलिमाते क्यों है। मैंने कहा इसका तर्जुमा ये होता है कि अल्लाह के जो कलिमात हैं उनमें चेंज नहीं आती। अल्लाह की जात ने आखिरी के कंधे पे रख के बता दिया, ये न समझना वक्त के गुजरने के साथ मुहम्मदियत कमजोर हो गई, आज भी उतनी ताकत है जैसे कब ताकत। अल्लाह के कलिमात में कोई चेंज नहीं आती। ये कुल्लुना मोहम्मद है, सारे के सारे मोहम्मद। और अजीब बात ये है, एक जुमला और सुन लीजिए, इंशाल्लाह आप एंजॉय करेंगे। खास तौर पे हमारे हाजी मोहम्मद अफजल चंद साहब तशरीफ फरमा है, अल्लाह ताला इनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। मैं ये उनकी खिदमत में एक नुक्ता पेश कर रहा हूँ, और वो ये है कि हमारे जमाने के इमाम के कंधे पर सिर्फ यही नहीं लिखा, बल्कि एक जुमला और लिखा है कुरान का, जान हक व ज़हक़ल बातिल। हक आ गया, बातिल भाग गया, इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। बातिल तो था ही भागने वाला। अब समझ में आई बात कि पूरा दीन अल्लाह का उस दिन होगा जब सारा बातिल भागेगा। अच्छा, ये जुमला भी 2 मरतबा रिपीट हुआ, इसे भी सुने, बड़ी जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूं। जब मौला अली काबे में पैदा हुए, जिब्रील ने कहा था, अभी कुरान नहीं आया था, जुमला कुरान का है। मुफ्ती साहब को यही तो गलतफहमी है कि कुरान नाजिल होने के बाद उनके बुजुर्गों के लिए गुनगुना न सका, और नाजिल होने से पहले हमारे मौला के फरमान अल्लाह तो आप मुलाज़ा फरमाने, ये जुमला किसने कहा था? जिब्रील ने। कब कहा था? जब मौला अली पैदा हुआ। जाल हक व ज़हक़ल बातिल, हक आ गया, बातिल भाग गया। इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, बातिल तो था ही भागने वाला। खुदा की कसम, मौला अली के कंधे पे लिखा हुआ नहीं, ये जुमला मौला अली के कंधे पे लिखा हुआ नहीं है, जिब्रील ने कहा है। अब फिर जुमला पलट रहा हूं, और तवज्जो का कानून एग्जिट और एंट्री और एग्जिट दोनों ज़हन में रहे कि जब पहला आया था तो फरवरी कहा गया, जब आखिरी आया कलम कुदरत से लिखा गया। 2 बातें समझानी है, एक ये कि जो जिहाद अली के दौर में थ्योरी शुमार होता था, वही भागना महदी के दौर में।
भी लोग जाहिर है कि बदर में भी भागे, उहद में भी भागे, खंदक में भी भागे, हुनैन में भी, हुजूर के जमाने की जंगों में भी भागे, मौला अली की अपनी जंगों में भी, नहरवान में भी भागे, जमल में भी भागे, सिफीन में भी भागे, मगर सारा दीन अल्लाह का क्यों ना हो सका? इसलिए कि भागने वाले कुछ बाकी रह गए। महदी इसलिए तो आ रहा है कि एक भागने वाला बाकी न रहे, ताकि सारा दीन अल्लाह का हो जाए। अच्छा, मैं आपसे एक सवाल करूंगा। आजकल हमारे जवानों को टैटूइंग का बड़ा शौक है, टैटूइंग का, और हमारे मनाजिर में बेचारे अमेरिका कनाडा वालों के प्रेशर में आकर उन्होंने भी मशरूत इजाजत दे दी। अगर तौहीद ना हो, अल्लाह के नाम न लिखे जाए, मासूमीन के नाम न लिखवाए जाए, कुरान की आयतें ना हो और जरर भी ना हो आपको, और माने गुस्ल और वुजू ना हो, ऐसा कोई मटेरियल ना हो, वगैरह वगैरह, तो जायज है। आपसे मैं एक सवाल करता हूं, क्या आज यही मुफ्ती जो इमाम के खिलाफ फतवे दे रहा है, इससे मैं पूछता हूं, ये बिलोरी टाउन वाला मुफ्ती, क्या ये अपने कंधे पर जाल हक लिखवा सकता है? क्या ये अपने कंधे पे कोई मुसलमान कोई बताए, क्या बावजू रहने वाला, पाक साफ रहने वाला, नेक मुकद्दस, क्या कोई भी, या मैं ऊंची बात लेके चला जाऊं, कोई खलीफा, कोई मुसलमानों का इमाम ऐसे दे के लिखवा ले कि ये मेरे बदन पे लिखो? क्यों? हाजी साहब ने कहा नहीं लिखवा सकता। क्यों? इसलिए कि वला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, इसे टच नहीं कर सकते जब तक कि परमानेंट ताहिर ना हो। करीब इख्तिताम हो रही है, ज्यादा तवील रहमत नहीं देनी क्योंकि आज वीक नाइट भी है, मगर जो एंट्री और एग्जिट का जो कंसेप्ट है वो तो आज वाजे हो जाएगा इंशाअल्लाह। जरा गौर फरमाइए, इमाम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए इस दुनिया में, तो बीबी हकीमा खातून के जुमले हैं कि मैं सूरतुल क़द्र पढ़ने लगी, सूरतुल क़द्र मैं पढ़ने लगी, मैं सूरतुल क़द्र पढ़ती हूं, शिकम का बच्चा मुझसे पहले सूरतुल क़द्र पढ़ता। अब ये है एंट्री, ये एंट्री है हुज्जत इब्नुल हसन की। और फिर दुनिया में आने के बाद 3-4 वाकयात बड़े अजीब हुए। एक वाकया तो ये हुआ कि इन्नी राय तो तुयूरन, बीबी हकीमा खातून के जुमले हैं कि मैंने कुछ सफेद परिंदे देखे, तुयूरन बैदा, मैंने सफेद परिंदे देखे, क्या कर रहे थे? यमसहूना अजनिहतहुम बेजसद हुज्जतिल्लाह, अल्लाह की हुज्जत के बदन से वो अपने पर मस कर रहे थे। परिंदे मैंने देखे। मैंने अपने भतीजे इमाम हसन अस्करी से कहा, मा हाउलाए तुयूर या रसूलुल्लाह, रसूल के बेटे ये क्या परिंदे हैं? तो कहा या अम्मती लैसू बित्तुयूर हाउलाइल मलाइकतु नज़लत मिनल अर्श वस्समा, ये कैसे परिंदे हैं कि जो हमारे महदी के बदन से
اپنے پر ٹچ کر رہے ہیں. کہا کہ پھوپھی اماں یہ پرندے نہیں, یہ اللہ کے فرشتے ہیں. کوئی کرسی سے آیا ہے, کوئی عرش سے آیا ہے, کوئی پہلے آسمان سے آیا ہے, کوئی آخری آسمان سے آیا ہے. یہ تبرکاً تیمنا حجت ابن الحسن کے بدن سے مت کر دے. تو یہ پرندے نہیں بلکہ فرشتے ملائکہ. اب یہاں میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, یہ بتائیے کہ یہ پرندے کیوں؟ آپ نے امام حسین علیہ السلام کے بعد کسی اور امام کے بارے میں سنا ہے کہ پرندوں نے پر مس کیا؟ نہیں سنا. شاباش. تو یہ آخری سے کیوں مس کر رہے ہیں؟ اور کوئی بھی ان میں مریض نہیں ہے, ان میں کوئی مریض نہیں ہے, کسی کے پر کٹے یا جلے ہوئے نہیں ہے, کوئی اللہ کی پنشمنٹ والا نہیں ہے. یہ آن ڈیوٹی فرشتے ہیں, صحیح و سالم فرشتے ہیں. تو دو باتیں سمجھ میں آ گئی کہ لوگوں یہ نہ سمجھنا کہ اس خاندان کے معصوم افراد کے بدن کے ساتھ صرف مریض فرشتے ہی پر مس کرتے ہیں. ہم تندرست کیوں نہ ہو تو لوگوں کو تیمم کو منزل فکر ہے کہ یہاں پر یہ فرشتے آ رہے ہیں. اچھا ایک بات اور بھی یہاں سمجھنے کی ہے کہ فرشتے پر مس کر رہے ہیں اور اس حجت ابن الحسن کے کندھے پر آیتیں لکھی ہیں, اللہ کی قرآن کی آیتیں لکھی ہیں. تو دو باتیں اور سمجھ میں آ گئی. آیتوں کی وجہ سے دو باتیں اور یہ سمجھ میں آ گئی کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ طاہر کا بدن پرانا ہو گیا ہے تو طہارت میں کوئی کمی آ گئی ہو. جیسے پہلے طاہر تھے ویسے آخری طاہر. انشاءاللہ حجت ابن الحسن کی تعریف کی تاریخ ختم ہو رہی ہے اس نئے اینگل سے, انٹری بھی اور ایگزٹ بھی. تاکہ امام زمانہ بلند تر صلوات. آپ ذرا ہمیں ایک بریک کرنی پڑے گی. آپ نے اٹھنا نہیں ہے, بریک کا مطلب اٹھنا نہیں ہے. بریک ایک تو وہ ہوتی ہے جو روزے والی بریک تھی. اب ایک بریک یہ کرنی پڑ رہی ہے کہ ماشاءاللہ سب سے پہلے تو میں بڑا شکر گزار ہوں آپ حضرات و خواتین کا کہ 2 سال قبل ایک سال پچھلے سال رمضان المبارک میں ہمبل سی ریکویسٹ پر آپ حضرات و خواتین نے اتنی بڑی مسجد تو خواتین نے حقیقت یہ ہے کہ اوقات سے بڑھ کے ڈونیشن. اللہ کریم اسے قبول فرمائے اور جس مومن مومنہ نے اس مسجد میں حصہ ڈالا ہے اللہ تعالیٰ ان کے لیے اسے ذخیرہ آخرت قرار دے اور اس ڈونیشن کے صدقے میں مرحومین کی مغفرت. یہ تو میں بہت ہی شکر گزار ہوں جن حضرات نے خاص طور پہ ہمارے جعفر بھائی نے گھر گھر جا کے لوگوں سے ڈونیشن لیا. اللہ کریم ان کو جزا دے. اور جس طریقے سے انہوں نے موومنٹ چلائی تھی یہ موومنٹ واقعی قابل تقلید ہے. بلکہ اس وقت دوسرے کیا حسب وعدہ بلکہ وعدے سے بھی بڑھ کے آپ نے سب کچھ کیا.
اور ماشاءاللہ اس وقت امریکہ میں آپ یقین کریں حسینیہ مسجد کو فالو کر کے مسجدیں بن رہی ہیں انشاءاللہ. ابھی میں بنا رہا ہوں آپ کی دعا سے اتنی بڑی مسجد ہی میں نیو یارک میں بنا رہا ہوں, بروکلن میں. ہمارے وسیم تو وہاں رہ چکے ہیں, ان کو پتا ہے کہ وہاں تو اتنی سی جگہ مشکل سے ملتی ہے. ماشاءاللہ اتنی بڑی مسجد اللہ کے حکم سے بن رہی ہے. اللہ کے فضل اسی رمضان میں انشاءاللہ مکمل ہو جائے گی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مجھ سے کئی لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے سنا ہے مسجد بنائی ہے, کتنے ملین خرچ آیا ہے. تو میں نے کہا میں اس پر تو 1 لاکھ بھی خرچ نہیں آیا. یہ جذبہ تھا ماشاءاللہ. 1 لاکھ سے کم میں یہ خوبصورت ترین مسجد اس علاقے کی بن گئی اللہ کے فضل و کرم سے. اور انہوں نے لیبر جنہوں نے کی ہے میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں جوانوں کا. اللہ کریم ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. تو یہ تو ایک بہت بڑی موومنٹ تھی. آج ایک موومنٹ امام زمانہ علیہ السلام کی اس بڑی عید کے موقع پر اور چلا, اور اس میں بھی انشاءاللہ کامیابی ہوگی اللہ کے فضل و کرم سے. وہ ہے ہماری بہنوں بیٹیوں کے لیے, ماؤں بہنوں بیٹیوں کے لیے جو جگہ ہے اس میں ذرا تکلیف ہے ہمیں. ہم چاہتے ہیں جو عزا خانہ زہرا سلام اللہ علیہا جس کی داغ بیل ڈالی جا چکی ہے ماشاءاللہ, اس کی شروعات ہو چکی ہے. اس سلسلے میں فاطمہ رضوی نے $2000 مہینے میں بنی تھی یہ جگہ. تو ظاہر ہے کہ وہ جگہ 50 سے زیادہ اس میں ضرورت نہیں, 40 سے 50 کی ٹوٹل ضرورت ہے انشاءاللہ. تو اس سے تمام بھائیوں کی طرف سے, خاص طور پہ انتظامیہ کی طرف سے, قبلہ صاحب کی طرف سے بھی یہ حکم دیا گیا. تو میں آج اس کا اعلان کر رہا ہوں. ایسے ہی میں نے اعلان کیا تھا جمعہ کے خطبے میں, آپ کو یاد ہوگا. مجھے خود بھی یقین نہیں تھا کہ اتنی جلدی کامیابی ہو جائے, اور آج تو مجھے یقین ہے امام زمانہ کے صدقے میں کہ جلدی. اب ماشاءاللہ ہم اچھے بھکاری بن گئے. تو میں آج آپ حضرات و خواتین سے بھیک مانگ رہا ہوں. سب سے پہلے تو میں فاطمہ رضوی کا, اب یہاں آ جائے نا قریب, کہاں ہے مذہب, یہاں ہے, یہاں لکھے نا. اور ہمارے احسن بھائی احسن زیدی کو ہے نا انتظامی طرح. احسن زیدی نے یہ جو کیک بنایا ہے, یہ تو چاہتے تھے اس کیک کو چھت تک بناتے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. ان کے ہم بڑے شکر گزار ہیں. انہوں نے یہ آئیڈیا رکھا کہ اس کی اسپانسرشپ میں یہ امام زمانہ علیہ السلام کا کیک ہے, اور اس میں کوئی شریک قباحت نہیں ہے. میں یہ الفاظ میرے ریکارڈ ہو رہے ہیں, ویسے کہ دنیا میں چلے جائیں بعض لوگ شرارتیں کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ نئی بدعت شروع کر رہے ہیں, کوئی کیک ہمارے اماموں کے زمانے میں نہیں ہوتا تھا. اماموں کے زمانے میں بہت ساری چیزیں نہیں ہوتی تھی, وہ ساری چیزیں آج بھی ختم کر دیجئے. یہ کوئی اس میں نہ بدعت ہے, یہ بلکہ عبادت ہے. انما الاعمال بالنیات, یہ نیتوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ اگر ہم اپنے بچوں کی خوشی میں کیک کاٹ سکتے ہیں تو فاطمہ کی اولاد کی خوشی میں کیک کیسے نہیں کاٹ سکتے. اس میں کوئی قباحت نہیں. اب یہاں آج ہم نے جو فنڈ ریز کرنا ہے آج ہی کرنا ہے, پھر بعد میں انشاءاللہ کوئی نہیں کرنا. اور آج اللہ کے حکم سے یہ کمٹمنٹ ہو جائے گا. سب سے پہلے تو 2 کمٹمنٹ آئے ہیں, ذرا نوٹ کر لیجیے. ایک سب سے پہلا کمٹمنٹ تو آیا ہے جعفر بھائی کے حکم پر سخاوت حسین کا $5000. اور دوسرا کمٹمنٹ ہے ہمارے جعفر کا, اور یہ 10 کے 10 جعفر بھائی دیں گے. میرے 5 بھی وہی دیں گے, اپنے 5 بھی وہی. انہوں نے خود یہ حکم دیا. ظاہر ہے مجھے وہ چھوٹا بھائی سمجھتے ہیں, تو انشاءاللہ میرا بڑا بھائی $10,000 دیجیے. سخاوت حسین 5000 اور جعفر جعفری 5000. 10,000 تو یہ ہو گئے. اب رہی بات 2000 آلریڈی آپ کے پاس آ چکا ہے. فاطمہ رضوی محمد بابو کی زوجہ, انہوں نے آلریڈی بہنوں سے کر دیا ہے. یہ ہو گیا کتنا, 12 ہو گئے. آغا فرد موسوی صاحب قبلہ نے 2000 فرمایا ہے, تو یہ ہو گیا 14. اب آگے ہمیں یہاں پر کسی فرشتے نے لکھا ہے عمران گوندل 5000. اب ظاہر ہے اس کو ہم کاٹ تو نہیں سکتے ہیں, لہذا آپ لکھیے عمران گوندل. انشاءاللہ بچی کی بھی مبارک ہوئی. اللہ تعالیٰ ان کی بیگم کو بھی, بچوں کو بھی صحت دے, چھوٹی بچی کو بھی, زینب کو بھی اللہ صحت دے, ان کے رزق و مال میں برکت دے. دیکھیے یاد رکھیے, یہ میری بات یاد رکھ لینا, خدا شاہد ہے میرے جتنے پروجیکٹ امریکہ میں کامیاب ہوئے ایسے ہی ہوئے, سیدھے منہ کوئی نہیں چلتا تھا, خواہ عمران ہو یا سخاوت حسین.
ऐसे ही करना पड़ता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब हो गई कमिटमेंट, जिम्मेदारी आ गई तो आ गई, बस अल्लाह के फजल। आप कितने हो गए? नहीं, आज मुकम्मल करना, आज मुकम्मल करना है बस। 5 कितने हो गए? और मौजूदे की बात एक ये है कि हमारे रजा मियाँ कहाँ है? रजा MC जो हमारे है कि नहीं? चले तो नहीं है इधर ही, नहीं इधर ही क्या? हाँ, आप लिख लें रजा हैदर, ये बड़ी मौजूदे की बात है। रजा हैदर एक रजा। ये क़यामत की निशानियों में से है, तो लिख लीजिए। जाहिर है कि इमाम ज़माना की आमद भी क़यामत की निशानियों में से है। तो ये कितने हो गए अब तक? चलिए है 20 हो गए। चलिए अब आपने भी लिखे, ये भी क़यामत की एक और निशानी। मजर आपकी इंशाअल्लाह 1,000। अब आ जाइए जी, बाकिर शाह, हमारे बाकिर शाह, हमारे भाई बाकिर शाह 1,000। मिर्जा अलमदार चले गए हैं, मिर्जा अलमदार के लिखे बाकिर शाह 1,000। आप लोग दुरूद पढ़ते हैं? दुरूद पढ़े। मिर्जा अलमदार ने, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, 5,000 हमें दिए थे इस मस्जिद के लिए, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे। अभी भी मैं गुजारिश करता हूँ, जो भी आप फरमा दीजिए 1,000 लिखिए। मिर्जा इसके बाद हमारे रजा रिजवी का नाम आ गया है बाई चांस। रजा रिजवी कहाँ है? पानी कोई बात नहीं। रजा रिजवी सुल्तान का 1,000 लिखिए मिला के। डॉक्टर अली अब्बास, डॉक्टर अली अब्बास का 1,000 लिखिए। जो बचेंगे वो इंशाअल्लाह देंगे। सब तो करें थोड़ा, ये तरीका होता है, ये क़यामत की निशानी है ना, तो आहिस्ता आहिस्ता बयान करनी। कितने हो गए? अब आपने लिख लिया इनका, डॉक्टर अली अब्बास और डॉक्टर जाफर, 1,000 डॉक्टर जाफर का लिखे। डॉक्टर अली अब्बास, अच्छा डॉक्टर अब्बास मूसवी आगा साहब के जो फर्जंद है, आज उनकी तरफ से जश्न भी है। जाहिर है कि बहुत बड़ा जश्न ये डॉक्टर अब्बास मूसवी की तरफ से 1,000 लिखी। डॉक्टर ताहिर अली खान, ये हमेशा 500 करके देते हैं, तो 1,000 इनका लिखिए। डॉक्टर ताहिर अली खान। इकबाल साहब ने ऑलरेडी 100 दे दिया है, एक बंदा खुदा ने भी 100 दे दिया है, और बहनों की तरफ से भी काफी तवक्को है। हमारे नकी भाई हैं कि चले गए? नकी भाई का लिखिए, नकी भाई मुसवी, नकी मुसवी इधर ही है, मौजूद है। मिर्जा मोहम्मद अली चले गए कि हैं? असल में लोग चले गए, उनको कहीं भनक पड़ गई मेरे ख्याल। आपने असल में पर्चा पहले आउट कर दिया, आपने पहले बता दिया कि शायद आधा हाथ खाली। चलिए लिखिए आप मिर्जा मोहम्मद अली और आगा साहब। और बताएं हमारे अब्बास शिराजी है, अब्बास शिराजी लिखे लिखे लिखे, वो रिकवरी मेरे से माशाल्लाह माशाल्लाह। ये लिखिए देखिए, ये भी क़यामत की निशानी है कि हाजी साहब के फर्जंद वसीम, अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दे, माशाल्लाह $500 अता किए। अल्लाह ताला इनको भी, नदीम को भी, इनके वालिद साहब को, इनकी वालिदा वाहिदा को, इनकी ज़ौजा को, इनके बच्चों को, इनके तमाम खानदान को अपनी हिफ्ज़ व अमान। तो जनाब माशाल्लाह ये भी देखिए, जो वजीर रहे हैं, देखिए जो वजीर रहे हैं वो भी पैसे दे, बहुत बड़ी निशानी है ना। वजीर तो लूटने वाले होते हैं, माशाल्लाह ये तो माशाल्लाह अच्छे वजीर है। बस अब ये है कि और कोई भाई अगर चाहे, मुजम्मिल भाई के माशाल्लाह, मुजम्मिल काज़मी, देखिए मैंने लिखा हुआ था, मुजम्मिल भाई लिखा हुआ था। और हमारे ये पीछे अल्बाब दिलदार लिखिए, शाबाश दिलदार।
हादिर भारत में दुबई वाले वो 2 भाई 10,000 वो दुबई वाले हैं और हमारे वो कहाँ गए जाफरी हमारे मसूद के क्या मसूद आपके कजन वो कहाँ है वो खुदा मसूद है और उसके अलावा तौकीर है तौकीर कहाँ है तौकीर का भी लिखे नाम तौकीर का नाम लिखे मसूद जाफरी लिखे और है हाँ ताजीम का नाम लिखे ताजीम की ताजीम तो वाजिब है। अब माशाल्लाह कितने हो गए नहीं हम तो जो बाकी कितने बार किनका हाँ बिल्कुल बिल्कुल और ये हमारे नदीम मियां जो हमारे पहले डोनर है इस दफा आखिरी होंगे इंशाअल्लाह एग्जिट एंट्री और एग्जिट चलिए माशाल्लाह आगा साहब ये माशाल्लाह इसम से हसन नवाज लीजिए हसन नवाज और कोई अगर चाहे तो ना हाथ खड़ा करें प्लीज देखिए अल्लाह ताला अपने अब्दुल कदीर है ना अब्दुल कदीर भट्टी माशाल्लाह अब्दुल कदीर भट्टी देखिए हमारे वो दोस्त भी आ रहे हैं कि जो सोच भी नहीं रहे होंगे जश्न में आते वक्त देखिए ये कमाल होते जश्न की कामयाबी हो गए माशाल्लाह कितने हो गए ऑलमोस्ट हो गए बस नदीम पूरे कर देंगे मुजाहिद शिराजी का नाम लिखा है शेख ने भी कहा है हमारे शेख साहब जफर ने पहले भी मेहरबानी की है पूरा वादा किया था और इन्होंने कहा है कि दोबारा भी तो इन्होंने तो ये जफर शेख का नाम भी लिख लें वो शेखों से जमा करके भी सकते हैं पूरी फैमिली वाइज दे दे कोई बात कोई फैमिली वाइज मैं ऐसे करता हूँ अपने बच्चों से सबसे कह देता हूँ थोड़ा मुझे दे दो नाम मेरा बन जाएगा काम आपका हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह 37 हो गए माशाल्लाह तो नदीम के बगैर है 37 मिला के उनका कितना ज्यादा लिखिए ना थोड़ा सा ज्यादा लिखिए 40 बना दे 40 बना दे बस चलिए 40 हो गए अल्हम्दुलिल्लाह आप एक बुलंद दुरूद पढ़े 40 और अगर आपको 10 और चाहिए होंगे तो मैं इंशाल्लाह यूएसए से आपको अगर 10 चाहिए होंगे तो 10 मैं दूंगा यूएसए से लेके आपका ये प्रोजेक्ट आज मुकम्मल हो गया मुबारक हो आप हाँ ये नाम माशाल्लाह देख लीजिए सुभान अल्लाह ये बड़ा क्विक सिस्टम है अब मैं आपकी जहमतों को खत्म करता हूँ 50 मिनट हो गए बस यही मेरी 50,000 हो गए जी हो गया 40 हो गए तो सब है सबके नंबर है सब जिनके नंबर ना हो जरा मदर आपकी को नंबर लिखा मेहरबानी होगी जिन्होंने कमिटमेंट किया है जिन्होंने बादल नाखास्ता भी किया है वो भी नंबर लिखवा दें इंशाल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से आपको इमाम ज़माना के सदक़े में बहुत मिलेगा देखिए इमाम अलैहिस्सलाम की जो इंतजार है वो यही तो है अफज़लुल आमाल अब 2-4 जुमले सुने और मैं दुआ दूं अफज़लुल आमाल इंतज़ारुल फर्ज सबसे बेस्ट एक्शन गैबत के जमाने में बेहतरीन अमल हजरत का इंतजार तो इस इंतजार में हम पूरी जिंदगी हमारी नस्लन बाद नस्ल हम इमाम अलैहिस्सलाम का इंतजार कर रहे हैं इमाम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए इस दुनिया में तो थोड़ा सा मूड है मैं नारे मैं 2 जुमले और कहूंगा इस पैगाम के साथ कि इमाम अलैहिस्सलाम के इंतजार में बाकिरदार बनना है बाअखलाक बनना है अव्वल वक्त में नमाज पढ़नी है डेली कुरान पढ़ना है किसी का दिल नहीं दुखाना आंख पे कान पे जबान पे ऑर्गन्स पे तकवा का पहरा लगाना है इमाम अलैहिस्सलाम के आवान और अंसार में शामिल होने की शराइत को पूरा करना है और अगर आप मुझसे पूछे कि पर्चा आउट करें तो पर्चा आउट मेरे याद होगा 313 नाम शाह साहब आपको भी याद होगा 313 नाम मैंने दिए थे आपको काफी बना के यहाँ पर
عقیل کے پاس موجود ہے. 313 نام میں نے پورے آپ کو دیے ہوئے ہیں. امام زمانہ کی فوج کے جو جرنیل ہیں وہ ہے 313 وہ میں نے آپ کو سارے نام دیے ہوئے ملک کے ساتھ دیے ہوئے. نہیں ہم لوگ ان میں نہیں ہیں. وہ ایک میری بہن نے کہا تھا, مجھے یاد ہے آج سے 7-8 سال پہلے, کہ آغا صاحب آپ جو دے کے گئے پرچہ پچھلے سال اس میں میرا نام نہیں. تو میں نے کہا میری بہن تھوڑا سا ذرا آپ اتنا آگے نہ جائیں, اس لیے کہ وہ جرنیل ہم انشاءاللہ انصار امام میں بالکل ہے. ہمارے سن لیجیے, حدیث سن لیجیے, جس نے زندگی میں ایک مرتبہ بھی امام کو یاد کیا ہوگا وہ امام کی فوج میں شامل ہے. آپ ذرا جملے سنیں دو اور مجھے اجازت دیں. پہلا جملہ یہ ہے, انٹری اور پھر ایگزٹ پہ ختم. امام علیہ السلام کی انٹری ہوئی اس دنیا میں. روح القدس جبریل نے اٹھایا بچے کو, ہمارے حجت ابن الحسن کو اٹھا کے لے گیا. حکیمہ خاتون کے جملے ہیں کہ میں گھبرا گئی کہ یہ بچہ کہاں چلا گیا. تو میرے بھتیجے نے کہا پھوپھی اماں پریشان نہ ہو, یہ بچہ واپس آئے گا. 40 دن مسلسل جبریل لے جاتے ہیں بچے کو عرش پر اور واپس لے آتے ہیں. خدا کی قسم یہ تو مفتی نعیم کے بزرگوں نے بھی لکھ دیا کہ 40 مرتبہ گئے جبریل کے پروں پر عرش اور عرش کے اوپر, اور 40 مرتبہ آئے جنہیں حضور کی ایک معراج پہ شک تھا اور انہیں مہدی کی 40 معراجیں تھیں. امام جب آئیں گے بڑی شان سے, امام ہم شکل پیغمبر, امام شبیہ پیغمبر, اور امام آنے کے بعد جو خطبہ دیں گے وہ خطبہ یہ ہوگا, من اراد الی آدم وشیس فہا انا ذا آدم وشیس, ومن اراد الی نوح وسام فہا انا ذا نوح وسام, الا ومن اراد الی ابراہیم و اسماعیل فہا انا ذا ابراہیم و اسماعیل, ومن اراد الی موسیٰ و ہارون فہا انا ذا موسیٰ و ہارون, الا ومن اراد الی یحییٰ و عیسیٰ فہا انا ذا یحییٰ و عیسیٰ, الا ومن اراد الی محمد و علی فہا انا ذا محمد و علی. لوگوں تم میں سے جس نے آدم و شیش کو دیکھنا ہو, تم میں سے جس نے نوح و سام کو دیکھنا ہو, ابراہیم و اسماعیل کو دیکھنا ہو, یعقوب و یوسف کو دیکھنا ہو, موسیٰ و ہارون کو دیکھنا ہو, یحییٰ و عیسیٰ کو دیکھنا ہو, محمد و علی کو دیکھنا ہو, مجھے دیکھو, مجھ میں سارے موجود ہیں. تجھے واسطہ ہے یوم ولادت حجت ابن الحسن آیت اللہ الکبریٰ, امام مہدی صاحب الزمان مہدی دوران ناموس دہر ولی الامر امام العصر. آج کے جشن میں تشریف لانے والے تمام مومنین مومنات سادات, پڑھنے سننے والوں, تبرک کا اہتمام کرنے والوں, روزہ رکھنے والوں, نعرے لگانے والوں, خوش ہونے والوں کو آج عیدی کے طور پر گناہوں کی مغفرت کا سرٹیفکیٹ عطا فرمائے.
سب کو طیب و طاہر بنا دے۔ یا اللہ تجھے طہارت آل محمد کا واسطہ باقی ماندہ زندگی میں کبھی گناہ کی توفیق دے۔ یا اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ ہم سب کے والدین مرحومین جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کو والدین کو جوار اہل بیت میں جگہ عطا فرما، جن کے والدین زندہ ہیں ان کی زندگی دراز فرما، صحت و سلامتی عطا فرما۔ یا اللہ آج کے جشن میں تشریف فرما، مومنین مومنات میں اگر کوئی مریض ہے امام زمانہ کے صدقے میں شفا یاب فرما، اگر کوئی مقروض ہے قرض ادا فرما، اگر کوئی مشکلات کا شکار ہے مشکلات کو حل فرما۔ یا اللہ ہمیں ظاہری نجاست اور ہمیں اخلاقی بیماریوں غیبت، تہمت، فریب، مکاری، لیگ پولنگ، عجب، خود پسندی، تکبر و نخوت سے محفوظ فرما۔ یا اللہ فورتھ کمنگ رمضان جو آ رہا ہے اس میں ہمیں پیوریفیکیشن آف سول عطا فرما، تزکیہ نفس عطا فرما، تقوی و زہد عطا فرما، ہمارے اعمال کو شرف قبولیت عطا فرما۔ جن بھائی بہنوں نے آج روزے رکھے تھے ان کے روزوں کو قبول و منظور فرما۔ یا اللہ تجھے اپنی عزت و جلال کا واسطہ ان چھوٹے چھوٹے بچوں نے جو خوش ہو کے نعرے لگائے ہیں ان بچوں کو زندہ و سلامت رکھ۔ یا اللہ جتنے حسینیہ مسجد میں عزا خانہ زہرا میں بھائی اور بہنیں تشریف فرما ہے، بیٹیاں تشریف فرما ہے، بچے تشریف فرما ہے، یا اللہ ان سب کی مرادوں کو بڑھا۔ علامہ الحاج فرد حسین موسوی صاحب، ان کی بیگم صاحبہ، ان کے فرزند، ان کی بہو، ان کے گرینڈ چلڈرن، ان کی بیٹیوں، ان کے دامادوں، ان کے بھائیوں، ان کے اعزہ و اقربا سب کو اپنی حفظ و امان میں۔ یا اللہ جن جن مومنین نے حسینیہ مسجد میں تعاون کیا تھا ان کو جزائے خیر، جنہوں نے آج عزا خانہ زہرا کے لیے اتنی بڑی کمٹمنٹ کی ہے یا اللہ ان کے رزق و مال میں 1000 گنا اضافہ فرما۔ یا اللہ عزا خانہ زہرا بی بی زہرا کے نام پر لبیک کہنے والوں کو زندگی کے کسی میدان میں ناکام نہ فرما۔ ہمارے شفاعت کا حمی صاحب ہاتھ بلند کر رہے ہیں، یا اللہ ان کی جو حاجت شرعی ہے پوری فرما، ان کو صحت و سلامتی عطا فرما۔ یا اللہ تو ناموں سے واقف ہے، حاجتوں سے آشنا ہے، نام بنام ہر مومن و مومنہ جو آج کے جشن میں موجود ہے کسی کو اس دربار سے خالی نہ پڑے۔ حسینیہ مسجد میں 5 وقت کی نماز میں تقویت عطا فرما، ہماری قوم کو نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق خیر مرحمت فرما۔ امام زمانہ کے ظہور میں تعبیر فرما، ہم سب کو آپ کے اعوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم۔ بہت بہت مبارک، بہت بہت شکریہ۔ خدا اللهم صل على محمد وآل محمد، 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 اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وتركته وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ وہاں پر کوئی اسپانسر مدر بھائی یہ لیڈیز میں جا رہا ہے کہ اسپانسر کے لیے اس کے ساتھ دے دیے نا، نہیں وہ لے جاتا تقسیم کریں گے۔ ہاں کھانے کا آپ کی دعا سے، آپ کی دعا سے محنت تو کرتے ہیں لیڈیز میں بھیج رہے ہیں، وہاں پہ اگر لیڈیز میں کوئی جو کوئی اس کو اسپانسر کرنا چاہتا ہو اسے اسپانسر کر دیں، پھر وہیں سے اس کو ڈسٹریبیوٹ کرنا انشاءاللہ۔ متوجہ زیارت۔ السلام علیکم یا عبداللہ
یا سائر شہداء کربلا جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا غریب الغرباء. السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء. السلطان ابو الحسن علی ابن موسی رضا کن شفیعنا شفیع والدینا فی یوم الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان. السلام علیکم یا شریک القرآن. السلام علیکم یا امام الانس والجان. الامان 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 من فتنة الزمان. اجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ تعالی مخرجک ظہورک. السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ ومعدن الرسالہ جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مومنین آپ لوگ کھانا لے کے بیٹھ جائیں پلیز. نیچے دسترخوان بچھائے. آپ لوگوں سے گزارش ہے بیٹھ جائیں آپ لوگ دسترخوان پہ بیٹھ کے کھائیں. کھانا لے کے بیٹھ جائیں پلیز آپ لوگ. عمران